के बोल ताजिया देखता है तो क्या याद आता है। अगर वो देखने से करबला याद आता है तो करबला को याद करने दो। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं, पूरे ईरान में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। पूरे ईरान में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता, पूरे इराक में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। सुन लो, मैं इतना ज्यादा मुखालिफ नहीं हूं इस चीजों का। रखो, आप पीतल का बनाते बनाओ, तांबे का बनाते बनाओ, सोने का बनाते हो बनाओ, उसमें हरज नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। आपने देखा होगा कि जब मुहर्रम का चांद निकलता है, चांद निकलते ही उलमा भी निकल जाते हैं एक ही नारा लगाने के लिए कि मुहर्रम के महीने में ताज़िया निकालना, ढोल बजाना, पंजे निकालना, मातम करना हराम है। ये पब्लिक बेचारी सुन सुन के आज परेशान है। कोई अमल करते हैं, कोई नहीं करते हैं। इसकी वजह यह है कि हमारे उलमाए अहले सुन्नत वल जमात के जो बड़े बड़े उलमा हैं, सबकी राय अलग अलग है। पब्लिक बेचारी परेशान है, माने तो किसकी माने, सब मनमर्जी फतवा देने में लगे हुए हैं। आज इस वीडियो के जरिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि ये सारे उलमा बरेली मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, बरेलवी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन सबकी राय देखेंगे कि अलग अलग है। आखिर इसकी वजह क्या है? आप वीडियो के जरिए इस चीज़ को सुने और सुनकर देखकर मुझे ये बताना कि कौन सा आलिम दीन आपको गलत लग रहा है, किसकी बातें आपको झूठी लग रही है। कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा। मुहर्रम में जब ताजिए निकलते हैं, आलम निकलता है, उसमें यूपी में एक झूला, अली अमर का झूला, उस पर आपकी तवज्जो। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो मैं उसको समझाता हूँ। एक साहब ने मुझसे कहा, हजरत ये जो आपने अंगूठी पहना है मुझे दे दीजिए। क्यों? निशानी, हाशमी की निशानी। तो ये हाशमी की निशानी है कि नहीं? हाशमी तो नहीं है, निशानी कभी असर होती नहीं। इन्न सफा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह, सफा मरवा अल्लाह की निशानी है, अल्लाह नहीं है। निशानी कहते हैं देखो अंगूठी याद आए हाशमी, वही है निशानी। मैं उससे बोला मैं तुमको नहीं दूंगा, ताकि जब कोई अंगूठी देखो तो याद आए हाशमी बाबा से मांगा था, दिया नहीं, वो भी निशानी। जो करे याद जहानी वही निशानी। तो ये हाशमी की अंगूठी देखते हो तो हाशमी याद आता है, कुरान देखते हो तो खुदा का कलाम याद आता है, मस्जिद देखते हो तो नमाज याद आती है। छाती पे हाथ रख के बोल ताजिया देखता है तो क्या याद आता है। अगर वो देखने से करबला याद आता है तो करबला को याद करने दो। कमाल का शातिराना कमाल की चाल चली शियों ने। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं, पूरे ईरान में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। पूरे ईरान में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता, पूरे इराक में कहीं ताजिया नहीं रखा जाता। सुन लो, वहां ताजिया क्यों नहीं? खुद करबला में नहीं, नजफ में नहीं, कूफा काजिमेर में नहीं। हिंदुस्तान के लोग तुम क्यों पगलाए हुए हो? तुम्हारी अकलें घास चरने गई हैं कि शिया बिरादरी के लोग सुन्नियों को लाखों रुपए देते हैं कि तुम ताजिया बनाओ। जो काम वो खुद नहीं करते हैं वो आपसे करवाते हैं। ये दोनों बरेली मौलाना हैं। ताजिया जो है कि इमाम इसका हुसैन मसला की याद आती मुख्तलिफ भी है, ताजिया निकालने इतना से। मैं बताऊंगा और दूसरे ये कह रहे कंफ्यूज हैं नहीं कि होना। भाई ताजिया को हिंदुस्तान के लोग शराइत पगला के गए साथ अगर बिठाया जाए तो जायज है, लेकिन वो शराइत पूरे करते नहीं लोग।
اور ہم نے اگر اتنا ہی شوشہ کھول دیا تو بڑے بڑے دروازے لوگ کھول لیں گے. بات صرف اتنی تھی تعزیہ کی. امام حسین کا جو روزہ ہے اس روزے کی شکل کی کوئی چیز بنا کر کے آپ نے رکھ دیا تو کسی بھی بزرگ کے روزے کی شکل بنا کر کے رکھنا مستحسن ہے, کوئی حرام کام نہیں ہے, ناجائز نہیں ہے. جیسے ہم گنبد خضرا بناتے ہیں, خانہ کعبہ بناتے ہیں, ہوتا ہے گنبد خضرا جہاں ہوگا ہم تعظیم کے ساتھ دیکھتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ اگر ایسے معاملات ہوں کہ اس کو لے کر کے سڑکوں پہ ہم گھومیں گے, ناچیں گے اور پھر اس پر چڑھاوے کریں گے, پھر اس کے ساتھ اپنے اپنے عقیدے جوڑ لیں گے, تو یہاں سے شیطان پھر گمراہ کرنا شروع کرتا ہے. کہ چند سالوں پہلے ہم نے دیکھا بہت خرافات ہو رہی ہے, ایک جگہ ہم نے کہا منع ہے, انہوں نے فوراً اس کو ختم کر دیا, نہیں کریں گے. ہاں میں نے کہا کہ ٹھیک ہے مولا حسین کے روزے کی شکل بناؤ, ہر گھر میں بنا کر کے رکھو, یاد کے لیے اچھا اپنے بچوں کو دکھاؤ کہ یہ مولا حسین کا روزہ ہے. ہم جیسے گنبد خضرا رکھتے ہیں اپنے گھروں میں, خانہ کعبہ رکھتے ہیں, امام حسین کا روزہ رکھنے میں کون سی دقت کی بات ہے؟ میں اتنا زیادہ مخالف نہیں ہوں اس چیزوں کا. رکھو, آپ پیتل کا بناتے بناؤ, تانبے کا بناتے بناؤ, سونے کا بناتے ہو بناؤ, اس میں حرج نہیں. ہم جس چیز کی مخالفت کرتے ہیں وہ خرافات و حرام کاریاں جس کو باہر سڑکوں پر کیا جاتا ہے, میں اس کا مخالف ہوں. تعزیے نکال رہے ہیں, یہ ڈھول بجا رہے ہیں, ذرا بتاؤ کیا یہی اسلام ہے؟ مولانا فاروق صاحب تو ایک پڑھے لکھے آدمی کے ذہن میں فوراً یہ بات آتی ہے واقعی اسلام نہیں ہو سکتا. اگر تعزیہ نکالنا اسلام ہوتا تو خدا کی قسم زین العابدین سب سے پہلے تعزیہ نکالتے. پنجے نکالنا اگر اسلام ہوتا تو اہل بیت کا ہر فرد پنجے نکالتا. اگر ڈھول بجانا, تعزیہ نکالنا, پنجے نکالنا اسلام ہوتا تو یاد رکھو ہمارے علماء کے ہاتھ میں پنجے ہوتے, ہمارے مدرسوں سے تعزیے نکلتے. تو جب ہمارے مدرسوں سے تعزیے نہیں نکلتے, ہمارے مدرسوں سے ڈھول نہیں بجتا, تو اس کا مطلب یہ ہماری سنیت نہیں ہے. حضرت یہ بتائیے کہ تعزیہ بنانے کا شرعی حکم کیا ہے؟ اگر کوئی شخص سنی دعوت خالص اسلامی امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے کے روزے کی شبیہ بناتا ہے اور پھر آخر میں اس کو ٹھنڈا کر دیتا ہے, تو کیا ایسی صورت میں اجازت ہے؟ دیکھیں اگر کوئی صرف ماڈل بناتا ہے, پیور ماڈل ہو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کا یا دیگر جو شخصیات ہیں ان کے مزار کا, تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے. جیسا کہ ہم بیت اللہ کا بھی ماڈل بناتے ہیں, سبز گنبد کا بھی ماڈل بناتے ہیں, تو صرف اگر ماڈل بنایا جا رہا ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اس کو ادب کے مقام پہ رکھے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ جو پھر آگے کا معاملہ ہے نا کہ آپ اس کو جا کے ٹھنڈا کروا رہے ہیں, تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو کوئی فائدہ نہیں ہے. صحیح, کوئی فائدہ نہیں سے مراد کہ ٹھنڈا کروا رہے ہیں آپ جا کر, تو اس سے کوئی آخرت میں درجات بلند ہو یا کوئی دنیاوی فائدہ ہو, تو ایسی چیز جو ہے یہ اسراف میں شمار ہوتی ہے جس کا نہ دینی کوئی فائدہ ہو نہ دنیاوی کوئی فائدہ ہو. صحیح. تو آپ اگر اس طرح ماڈل بنا رہے ہیں, لوگ اس کی زیارت کر رہے ہیں, پھر آپ نے اس کو سنبھال کے رکھ لیا, اگلے سال دوبارہ آپ نے اس کو دکھا دیا, اس حد تک اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ناظرین کرام, ویڈیو مکمل ہو چکی ہے. تمام علماء کی باتیں آپ نے سن ہی لی, آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ ہی لیا. تعزیہ بنانا حرام مان لیا جائے تو اکثر مسلمانوں کے گھر میں آپ دیکھیں گے خانہ کعبہ کی تصویر ہے, روضہ رسول کی تصویر ہے, حضور سیدنا غوث پاک خواجہ غریب نواز یا دیگر اولیاء کرام کی تصویریں, یعنی ان کے گنبد کی تصویریں رکھی ہوتی ہیں. تو یہ تصویر اس لیے رکھی ہوتی ہے تاکہ اس کو دیکھ کر کے وہ خاص جگہ کی یاد آئے. تو کوئی بھی شخص اپنے مکان میں, اپنے گھر میں تعزیہ بنا کے رکھتا ہے اور وہ تعزیہ کی شکل ہو بہو حضور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مزار سے ملتا جلتا ہے, تو یہ بالکل جائز ہے. لیکن کوئی بھی شخص اگر یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اس تعزیہ کے سامنے کھڑے ہو کے ہم منت مانگیں گے, دعائیں کریں گے, فاتحہ کریں گے, نیاز کریں گے, تو یہ ناجائز و حرام ہے. یہ ناجائز اور حرام ہے, اس لیے کہ یہ اصل نہیں ہے. اصل تو وہاں ہے. اس کے سامنے کھڑے ہو کر کے آپ منت نہیں مانگ سکتے, دعا نہیں مانگ سکتے, چڑھاوا نہیں کر سکتے. اس نیت سے آپ بنا کے رکھتے ہیں کہ اس کو دیکھیں گے تو وہاں اصل کی یاد آئے گی, اس کو دیکھیں گے تو حقیقت کی یاد آئے گی, اصل کی یاد آئے گی, تو اس نیت سے بنانا جائز ہے. لیکن دوستو, یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تمام علماء کرام کی باتیں سن کر آپ کو کن کی بات صحیح لگ رہی ہے, کون جھوٹ بول رہے ہیں, کامنٹ کر کے بتائیے گا. جن کے خلاف سب سے زیادہ کامنٹ آپ کریں گے میں ان کو فون کر کے ضرور بتاؤں گا کہ آپ نے جو فتویٰ دیا ہے اس فتوے سے آپ رجوع کریں, اس فتوے کو آپ واپس لیں. دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت. السلام علیکم.